اسرائیلی فورسز کا غزہ میں نقل مکانی کرنے والے فلسطینی شہریوں پر حملہ، متعدد شہید. بات کرتے ہیں غزہ کی صورتحال سے متعلق. کہاں غزہ میں اسرائیلی فورسز کی جانب سے نقل مکانی کرنے والے فلسطینیوں پر حملہ. دیگر کاروائیوں میں 24 گھنٹوں کے دوران مزید 120 سے زائد فلسطینی جامع شہادت نوش کر گئے. رفاہ میں نقل مکانی کرنے والے فلسطینی شہریوں کو نشانہ بنایا گیا. اسرائیلی سنائپرز نے معصوم بچوں اور خواتینوں کو بھی شہید کیا. سڑکوں پر لاشوں کے ڈھیر لگ گئے. آخری سانس لیتے فلسطینیوں کے دردناک مناظر نے دل ہلا دیے. صہیونی فوج نے جبالیہ میں اقوام متحدہ کے شیلٹر پر بھی حملہ کیا.